غیر مسلم اگر مر جاتا کہ اس کے لئے کہیں اللہ انہوں نے راجعون نہیں کہنا چاہیے، نہیں، غیر مسلم کی کوئی عزت نہیں ہے اس کے لئے، کیونکہ ہم افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور ایک تعزیت ہوتی ہے. مصیبت کے وقت ہم یہ کہتے ہیں، اور جب کافر دنیا سے جاتا تو دنیا کو ہلکا کر جاتا ہے. ہاں، اہل ایمان مسلموں سے کوئی مرتے تب ہم یہ پڑھتے، یہ دعا مسنون ہے اس وقت. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.